والناس مختلفون في الحدث فمنهم من هو قوي الحدث كثيره يحصل له من مطالب أكثرها بالحدث كالمؤيد بالقوة القدسية كالحكماء والأولياء والأنبياء ومنهم من هو قليل الحدث ضعيفه ومنهم من لا حدث له كالمنتهي في البلادة بھائی گزشتہ سبق میں قیاس برہانی کی تفصیل بیان ہو رہی تھی اور آپ نے پڑھا تھا کہ قیاس برہانی جو ہے یہ سب سے قوی قسم ہے قیاس کی جو ایسے قضایا سے مرکب ہوتا ہے جو یقینی ہوتے ہیں بھائی کیا ہوتے ہیں یقینی ہوتے ہیں اور یہ قضایا جو ہیں بدیہی بھی ہو سکتے ہیں اور ایسے نظری بھی ہو سکتے ہیں جن کی انتہا بدیہی پر ہو رہی ہو گئی اور پھر بتلایا تھا کہ بدیہیات جو ہیں وہ چھ قسم پر ہیں بھائی ایک اولیات ہیں دوسرے فطریات تیسرے حدسیات چوتھے مشاہدات پانچویں تجربیات اور چھٹا ہے متواترات بھائی اولیات کے بارے میں آپ نے پڑھا کہ وہ قضایا کہ جن میں محکوم علیہ اور محکوم یوں کہ موضوع اور محمول اور نسبت کا تصور کرتے ہی ذہن ان کو فوراً تسلیم کر لے اور اس میں کسی واسطے کی ضرورت نہ ہو جبکہ فطریات وہ ہیں جن میں واسطے کی ضرورت ہوتی ہے لیکن وہ واسطہ ذہن ہی میں موجود ہوتا ہے اور وہاں وہ قضیے کو سنتے ہی ذہن اس کو تسلیم کر لیتا ہے ساتھ ہی ساتھ وہ واسطہ بھی فوراً ذہن میں آ جاتا ہے تو فرق صرف یہ ہوا اولیات اور فطریات میں کہ اولیات میں ذہن واسطے کی طرف متوجہ نہیں ہوتا جبکہ فطریات میں ذہن فوراً واسطے کی طرح متوجہ ہو جاتا ہے بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی لیکن اسی اولیات میں اگر آپ کے ذہن میں ساتھ ہی واسطہ آ جاتا ہے تو پھر وہ اولیات میں سے نہ رہے گا بلکہ کس میں سے ہو جائے گا فطریہ واسطہ دونوں میں ہوتا ہے اولیات میں بھی اور فطریات میں بھی لیکن اولیات میں ذہن واسطے کی طرف متوجہ ہی نہیں ہوتا بھائی جبکہ فطریات میں ذہن واسطے کی طرف متوجہ ہوتا ہے بھائی اور تیسری قسم حدسیات تھی بھائی اور حدسیات آپ نے پڑھا کہ ایک حدث ہے اور ایک فکر ہے حدث میں ذہن ایک دم مبادی سے نتیجے تک پہنچ جاتا ہے غور و فکر کی ضرورت نہیں پڑتی بھائی غور و فکر کی اور جبکہ فکر کے اندر غور کرنا پڑتا ہے اور ذہن دو حرکتیں کرتا ہے ایک کہ جو مطلوب ہے اس وہ جو کچھ کسی نہ کسی درجے میں پہلے معلوم تھا تو اس میں ذہن جو ہے اس کے معانی کے اندر فوراً اس کی طرف جاتا ہے اور ان میں سے انتخاب کرتا ہے کن کن معانی کی ہمیں ضرورت پیش آئے گی مطلوب تک پہنچنے کے لیے صورت سمجھ میں آ گئی اور پھر دوسری حرکت یہ کرتا ہے کہ جب ان معانی کو چن لیتا ہے تو اس کے بعد ان کو ترتیب دیتا ہے میں نے اس کی مثال سے وضاحت کی تھی مثلا آپ نے گھڑی تیار کرنی ہے گھڑی کے پرزے آپ کو سارے دے دیے گئے لیکن وہ پرزے اور مشینوں کے پرزے بھی بیچ میں آ گئے بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی یا یوں کہیں ایک چھوٹی گھڑی ہے ایک بڑی گھڑی ہے دونوں کے پرزے اکٹھے پڑے ہوئے ہیں مکس پڑے ہیں آپ نے چھوٹی گھڑی بنانی ہے تو دو کام کرنا پڑیں گے آپ کو پہلے ان پرزوں میں غور کر کے ان میں سے چھوٹی گھڑی کے پرزے الگ کریں گے یہ ہوا انتخاب بھائی پھر دوسرا عمل کیا کریں گے کہ ان کو ترتیب سے جوڑ لیں گے تو پھر آپ کو گھڑی حاصل ہو جائے گی بھائی تو یہ فکر میں دو حرکتیں ہوتی ہیں
جبکہ حدث کے اندر یہ حرکتیں نہیں، وہاں ذہن فوراً مطلوب تک پہنچ جاتا ہے مبادی سے بھئی. اور اس کی بھی میں نے مثال سے وضاحت کی تھی، صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھئی؟ جیسے ابتدا میں مثلا ایک ایک قاعدہ ہمیں یاد کرنا پڑتا تھا، اور پھر جب عبارت آتی ایک ایک چیز پہ غور کرنا پڑتا تھا. جاءنی زید، زید پہ غور کرتے تھے کہ یہ اس پر کون سا اعراب پڑھنا ہے، کیوں پڑھنا ہے، اس کی وجہ کیا ہے. لیکن جب یہی مشق ہوتی چلی گئی، مشق بار بار مشق ہوتی چلی گئی، تو پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ انسان جو ہے اس کو ذرا بھی غور نہیں کرنا پڑتا، فوراً ہی جملہ سنتے ہی پتا چل جاتا ہے کہ جانی زیدن میں زیدن پر کیا پڑھیں گے، رفع پڑھیں گے، اور ساتھ ہی اس کی وجہ بھی ذہن میں آ جاتی ہے کہ یہ کیونکہ فاعل ہے اور فاعل کیا ہوا کرتا ہے، مرفوع، تو ذرا بھی غور نہیں کرنا پڑتا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو دیکھو ابتدائی درجات میں طلباء کو ایک ایک عبارت کے ایک ایک لفظ پہ بڑا غور کرنا پڑتا ہے، یہ ہے فکر. اور یہی طالب علم جب آخری درجوں میں پہنچتا ہے بڑی رفتار سے عبارت پڑھ رہا ہوتا ہے، وجہ کیا ہوتی ہے؟ اب اس کو حد حاصل ہو گیا بھائی، فوراً وہ مبادی سے کہاں تک پہنچ جاتا ہے، نتیجے تک، یہاں کیا پڑھنا ہے، یہاں کیا پڑھنا ہے، فوراً ذہن آنن فانن فیصلہ کرتا چلا جاتا ہے. وہ جو جو عبارت پڑھ رہا ہوتا ہے ذہن فیصلہ کر کے بتا رہا ہوتا ہے یہاں کیا کیا پڑھنا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ یہ نہیں کہ اس کو ایک ایک لفظ میں غور کرنا پڑتا ہے، وہ پڑھتا جا رہا ہے اور کتنی تیزی سے زبان سے لفظ ادا ہو رہے ہیں، ایک لفظ ادا ہو رہا ہوتا ہے اگلے لفظ تک پہنچتے پہنچتے ذہن بتا چکا ہوتا ہے کہ اس پہ کیا پڑھنا ہے، اس سے اگلے تک پہنچتا ہے، اس میں مطلب لمحوں کے اندر یہ فیصلہ ہوتا چلا جاتا ہے. صورت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ یہ ہے حد بھائی. اور یہ بھی آپ نے پڑھا کہ یہ اکثر جو ہے عموماً جو ہے شوق اور محنت اور مشقت کی وجہ سے آتا ہے. تو یہ طالب علم کئی سال تک شوق سے اور محنت سے لگا رہا تو پھر بالآخر اسے یہ حد حاصل ہو گیا، اب اسے ذرا بھی نہیں سوچنا پڑتا، بڑی رفتار سے سمجھتا چلا جاتا ہے. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ جیسے یہ کتاب ہم نے شروع کی تھی، ابتدا کے اندر کوئی بات سمجھانی ہوئی تو بڑی لمبی تقریر کرنا پڑے گی، آپ کو سمجھانا پڑے گا، لیکن پھر وہی چیز جب کئی دفعہ ذہن میں آ جاتی ہے تو ہلکا سا اشارہ ہی کافی ہوتا ہے، آپ فوراً اس کو سمجھ جاتے ہیں. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ یہ ہے حدث بھائی. اور یہ عموماً کس کے ذریعے آتا ہے؟ شوق اور محنت کے ذریعے، مشقت کے ذریعے. آگے دیکھیے کتاب پر، کہتے ہیں والناس مختلفون فی الحدث، لوگ جو ہیں حدث میں مختلف ہیں بھائی، لوگ کیا ہیں حدث میں مختلف ہیں. فمنہم من ہوا قوی الحدث کثیرہ، کثیرتن تو نہیں آپ کی کتابوں میں، ہاں کثیرتن نہیں، کثیرہ، یہ ہا ضمیر ہے اور یہ حدث ہی کو راجے ہے. بس ان میں سے بعض وہ ہیں، بعض لوگ، من ہوا قوی الحدث، جو بڑے قوی حدث والے ہوتے ہیں، جن کا حدث کیا ہوتا ہے، بڑا قوی ہوتا ہے، جن کی یہ قوت بڑی قوی ہوتی ہے. کثیرہ اے کثیر الحدث، اور بڑے کثیر حدث والے ہوتے ہیں لوگ، بات کیا ہوتے ہیں، بڑے قوی اور بڑے کثیر حدث والے ہوتے ہیں. یحصل له من المطالب اکثرها بالحدث، ان کو حاصل ہوتے ہیں مطالب، وہی مطلوب بھائی، وہ جو مطلوب چیزیں ہیں جو مقصود ہوتی ہیں، تو مطالب ان کو حاصل ہوتے ہیں اکثر ہی، ان میں سے اکثر، بالحدث، کس کے ذریعے حاصل ہو جاتے ہیں، حد بھائی. بعض لوگوں کی قوت جو ہے بڑی قوی ہوتی ہے یہ حد، اور بہت زیادہ ہوتی ہے، تو اکثر باتیں ان کو حد کے ذریعے فوراً نتیجے تک پہنچ جاتے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ کل مؤید بالقوت القدسیہ، جیسے وہ شخص جس کی تائید کی گئی ہو، مؤید، اید یؤید، تائید کا معنی ہوتا ہے دوسرے کو قوت دینا، مضبوط بنانا. کل مؤید، جیسے وہ شخص جس کی تائید کی گئی ہو، جس کو قوت دی گئی ہو، یا یوں کہیں جس کو قوی بنایا گیا ہو بھائی، بالقوت القدسیہ،
قدس کہتے ہیں بابرکت ہونا بھائی، بابرکت، قوت قدسیہ یعنی بابرکت قوت بھائی، قوت قدسیہ کیا ہے یعنی اللہ کی طرف سے خاص انوارات ان کو حاصل ہوتے ہیں، جس کے ذریعے وہ فوراً ابتدائی بات سنتے ہی فوراً کہاں تک ان کا ذہن پہنچ جاتا ہے، نتیجے تک پہنچ جاتا ہے، تو یہ وہ نور الہی کے ذریعے ان کو قوت دی گئی ہوتی ہے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ کل حکماء جیسے کہ فلاسفہ ہیں بھائی، فلاسفہ ذہن تیز ہے تو یقیناً اللہ کی طرف سے کیا ہو رہی ہے، خاص اس کو قوت دی گئی ہے، خاص برکات اس کو دی گئی ہیں کہ اس کا ذہن فوراً، عام آدمی کو تو بعض جگہ بڑا غور کرنا پڑتا ہے اور وہ فوراً نتیجے تک اور گہرائی تک چلا جاتا ہے بھائی ان کا ذہن. کل حکماء جیسے کہ حکماء یعنی فلاسفہ ہیں، والاولیاء اور اللہ کے اولیاء ہیں، والانبیاء اور جو انبیاء ہیں بھائی، ومنہم اور ان لوگوں میں سے بعض جو ہیں، من ہوا قلیل الحدث جو بہت تھوڑے حدث والے ہوتے ہیں، ضعیفہ یہاں ضعیفتن ہوگا آپ کی کتابوں میں، یہ بھی ضعیفہ ہا ضمیر ہے بھائی، من ہوا قلیل الحدث اور ضعیفہ کی ہا ضمیر پھر حدث ہی کو راجع ہے، ای ضعیف الحدث، تو لوگوں میں سے بعض وہ ہیں جو قلیل الحدث ہیں ضعیف الحدث ہیں، ان کا حدث ہوتا بھی تھوڑا ہے اور ہوتا بھی کس قسم کا ہے، ضعیف کمزور سا ہوتا ہے. وَمِنْهُمْ مَنْ لَا حَدْثَ لَهُ اور بعض وہ لوگ ہیں جن میں سرے سے حدث ہوتا ہی نہیں، کل منتہی فی البلادتی، بلادت کہتے ہیں کن ذہن ہونا، کن ذہن، ذہن کا کمزور ہونا بھائی، کل منتہی فی البلادتی، منتہی انتہا کو پہنچا ہوا، کل منتہی فی البلادتی جیسے وہ شخص جو کند ذہنی میں انتہا کو پہنچا ہوا ہو، جس کی سمجھ بڑی تھوڑی ہو، کند ذہنی میں ذہن کمزور ہے، جس کو بات جلدی سمجھ نہیں آتی اس کو کند ذہن کہتے ہیں، تو جو شخص کند ذہنی میں انتہا کو پہنچا ہوا ہو یعنی بڑی ہی کم بات اس کو سمجھ میں آتی ہے بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ بعض لوگ قوی الحدث ہوتے ہیں اور کثیر الحدث ہوتے ہیں، بعض لوگ جو ہیں وہ قلیل الحدث ضعیف الحدث ہوتے ہیں، اور بعض میں سرے سے حدث ہوتا ہی نہیں ہے بھائی. ومن هذا يعلم، کہتے ہیں یہاں سے یہ بات ہی معلوم ہوئی کہ ان البداہت والنظریت مختلفان بالاشخاص، کہ بدیہی اور نظری ہونا یہ دونوں مختلف ہوتے ہیں لوگوں کے اعتبار سے، والاوقات اور اوقات کے اعتبار سے، یہ دونوں چیزیں کیا ہوتی ہیں مختلف ہوتی ہیں، اشخاص شخصوں کے اعتبار سے بھی اور اوقات کے بھی اعتبار سے بھائی. اوقات کیا چیز؟ بدیہی اور نظری ہونا بھائی. دیکھیے جس کا حد بڑا قوی ہے کثیر ہے، وہ ایک بات کو سنتے ہی فوراً نتیجے تک پہنچ جاتا ہے بھائی، معلوم ہے اس کے لیے یہ چیز بدیہی ہے. کیا ہے؟ بدیہی ہے. اور دوسرے آدمی کو اسی بات میں بڑا غور کرنا پڑتا ہے، اسی کے لیے وہی چیز نظری بن گئی بھائی. تو ایک ہی چیز ایک آدمی کے اعتبار سے بدیہی ہو اور دوسرے کے اعتبار سے نظری ہو، یہ کس وجہ سے ہوگا؟ یہ حدث ہی کی وجہ سے تو ہے. بعض میں حدث قوی ہے، ان کے لیے گہری باتیں بھی بدیہی کی طرح ہوتی ہیں، اور بعضوں کا حدث ضعیف ہوتا ہے، ان کے لیے اس طرح نہیں ہوتا، ذرا گہری بات آئی تو ان کو غور کرنا پڑتا ہے، تو ان کے لیے وہ نظری بن گئی. اور بعض جن میں تو حدث ہوتا ہی نہیں سرے سے، ان کے لیے تو بہت سی چیزیں ہی کیا بن جاتی ہیں، نظری بن جاتی ہیں بھائی. تو معلوم ہوا نظری لوگوں کے اعتبار سے مختلف، نیز اوقات کے اعتبار سے بھی مختلف ہوتا ہے بھائی، بدیہی اور نظری اوقات کے اعتبار سے. ابتدائی طالب علم کے لیے اعراب میں بڑا غور کرنا پڑتا ہے، یہ چیزیں اس کے لیے نظری ہیں، اور یہی طالب علم جب چند سال پڑھے گا محنت کرے گا، یہی چیزیں اس کے لیے کیا بن جائیں گی، بدیہی بن جائیں گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
تو یہ اوقات بچہ ہے اس کے لیے چیزیں نظری ہوں گی، لیکن پھر آگے چل کر یہی چیزیں اس کے لیے کیا بن جائیں گی؟ بدیہی. تو یہ دیکھیے اوقات سے بھی فرق پڑتا ہے. تو کہتے ہیں وَمِنْ هَذَا يُعْلَمُ، یہاں سے یہ بات معلوم ہوئی کہ اَنَّ الْبَدَاحَةَ وَالنَّظَرِيَّةَ مُخْتَلِفَانِ بِالْأَشْخَاصِ وَالْأَوْقَاتِ، کہ بداحت اور بدیہی اور نظری ہونا یہ دونوں مختلف ہوتے ہیں اشخاص اور اوقات کے اعتبار سے. فَرُبَّ حَدْثٍ عِنْدَ فَاقِدِ الْقُوَّةِ الْقُدْسِيَّةِ يَكُونُ نَظَرِيًّا. فَرُبَّ حَدْثٍ، بس بہت سے حدثی، بہت سی حدث والی چیز باتیں، فرب حدثین، بہت سی حدث والی باتیں، عند فاقد القوة القدسیتی، فاقد، فقدہ کے معنی ہوتے ہیں چیز کو کھو دینا، گم کر دینا. تو یہاں مراد ہے فاقد القوة القدسیہ، وہ شخص جس نے قوت قدسیہ کھو دی ہو. یہ یوں کہیں، یہ تو لفظی ترجمہ میں نے کیا، مراد یہ جس کے پاس قوت قدسیہ نہ ہو، جس کے پاس قوت، وہ انوار الہی، وہ برکات جس کو حاصل نہ ہو، اس کے نزدیک بہت سی حدثی باتیں یکون نظرین، وہ کیا ہوں گی؟ نظری ہوں گی. وبدیہین عند صاحبہا، اور یہی باتیں بدیہی ہوں گی، عند صاحبہا عند صاحب القوۃ القدسیہ، جس کے پاس قوت قدسیہ ہے اس کے لیے یہی باتیں کیا ہو جائیں گی؟ بدیہی. تو بہت سی حدثی باتیں ہیں جو جس کے پاس قوت قدسیہ نہیں اس کے لیے وہ نظری ہوں گی، اور جس کے پاس قوت قدسیہ ہو اس کے لیے وہ باتیں نظری ہوں گی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. ورابعہ المشاہدات، جی چوتھی قسم آ گئی بھائی، بدیہیات. بدیہیات کتنے ہیں بھائی؟ یاد رکھنا بھائی، بار بار میں اسی لیے دہراتا ہوں کہ آپ کو بات اچھی طرح یاد ہو جائے. بھائی بدیہیات کل کتنے ہیں؟ چھ ہیں. نمبر ایک اولیات، نمبر دو فطریات. دونوں میں کیا فرق ہے؟ کہ فطریات میں ذہن واسطے کی طرح متوجہ ہوتا ہے، اولیات میں ذہن واسطے کی طرح متوجہ، واسطہ دونوں میں ہوتا ہے لیکن اولیات میں ذہن ذرا بھی ادھر کی طرف جاتا ہی نہیں ہے، اور فطریات میں ذہن اس طرف جاتا ہے لیکن وہ ساتھ ہی موجود ہوتے ہیں بھائی. سورت اور انہی کو کیا کہتے تھے؟ قضایا قیاساتها معها، ایسے قضایا جن کے قیاس ان کے ساتھ ہی ہوتے ہیں، قضیے کو سنتے خود بخود قیاس بھی ساتھ آ جاتا ہے. اور پھر اس کے بعد تیسری قسم کیا پڑی بدیہیات کی؟ حدیات. اب چوتھی قسم پڑھنے لگے ہیں مشاہدات. پانچویں اور چھٹی آگے آئیں گی تجربیات اور متواترات. بھائی تو یہ کس کی قسمیں ہیں؟ بدیہیات کی. بھائی تو کہتے ہیں ورابعہ المشاہدات، چوتھی جو ہے ان چھ میں سے چوتھی قسم جو ہے وہ مشاہدات ہیں. وہی قضایا یحکم فیہا بواسطۃ المشاہدۃ والاحساس، یہ وہ قضیے ہیں یحکم فیہا جن میں حکم لگایا جائے، بواسطۃ المشاہدۃ مشاہدے کے واسطے سے، والاحساس اور احساس کے واسطے سے، جن میں مشاہدے اور ایسا، بھائی بعض چیزوں کا ہم مشاہدہ کرتے ہیں، ان کو محسوس کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ محسوس کرتے ہیں، ان کا مشاہدہ کرتے ہیں، تو اس کے ذریعے وجہ سے حکم لگایا جاتا ہے. کہتے ہیں وہی تنقسم الی قسمین، یہ تقسیم ہوتے ہیں دو قسموں کی طرف، مشاہدات دو قسم پر ہیں. الاول ما شوہد باحد الحواس الظاہرہ، اچھا بھائی یہ آگے حواس ظاہرہ اور حواس باطنہ آ رہے ہیں. دیکھیے حواس ظاہرہ بتلا رہے ہیں پانچ ہیں، الباصرۃ والسامعۃ والشامۃ والذائقۃ واللامسۃ، یہ حواس خمسہ ظاہرہ ہیں. یہ کیا ہیں؟ حواس خمسہ ظاہرہ پانچ ہیں اور یہ حواس ظاہرہ ہیں. جبکہ دوسری قسم جو ہے وہ حواس خمسہ باطنہ ہیں، یہ اسی کے نیچے آ رہا ہے. ایک ہے الحس المشترک، کیا ہے؟ حس مشترک. دوسری قسم ہے والخیال، خیال ہے. تیسرا ہے وہم بھائی. چوتھا ہے حافظہ، اور پانچواں ہے قوت
قوت متصرفہ ہے بھائی، قوت متصرفہ. تو حواس خمسہ ظاہرہ کیا ہوئے؟ باصرہ، سامعہ، شامہ، ذائقہ اور لامسہ. جبکہ حواس خمسہ باطنہ کیا ہوئے؟ حس مشترک، خیال، وہم، حافظہ اور قوت متصرفہ. یہ پانچ ہیں بھائی، یہ پانچ. بھائی دیکھیے، ہاں نفس جو ہے نا، نفس یہ ہے مدرک، یہ جو روح ہے، روح یہ چیزوں کا بدن کے اندر اصل روح ہے. بدن صرف اس کا آلہ ہے جو اس کو اللہ نے روح کو دیا ہے، جس کے ذریعے وہ مختلف کام سر انجام دیتی ہے. یہ بدن کیا ہے اس کے لیے؟ روح کے لیے آلہ ہے. جیسے آپ کے ہاتھ میں قلم ہو، آپ لکھتے ہیں، یہ قلم آپ کے لیے آلہ ہے. تو اسی طرح روح اصل ہے اور یہ بدن اس کا آلہ ہے. چنانچہ جب روح بدن سے نکل جاتی ہے، دیکھو یہی بدن بیکار ہو جاتا ہے. یہی بدن بھائی مردہ کہہ دیتے ہیں، انتقال ہو گیا. کیا ہوا؟ دراصل یہ روح بدن سے نکل گئی تو باقی بدن اسی طرح رہ گیا بیکار بھائی. تو اصل کیا چیز ہے؟ روح، اور یہ بدن اس کا آلہ ہے. مختلف کام اس کے ذریعے روح کرتی ہے، کسی طرف جانا ہو، کسی چیز کو اٹھانا ہے وغیرہ، سب کام اس کے ذریعے ہوتے ہیں. تو اب یہ جو روح ہے، یہ جو نفس ہے بھائی، نفس، تو یہ نفس، حکما کیا کہتے ہیں روح کو؟ نفس کہتے ہیں. تو یہ جو نفس ہے، اس کو اللہ نے آلات دیے ہیں. جیسے ظاہری افعال کے لیے بدن دیا، اسی طرح کچھ اور آلات دیے جن کے ذریعے یہ علم حاصل کرتی ہے. حصول علم کے بعد ذرائع اللہ نے اس کو دے دیے. کس چیز کے؟ حصول علم کے بعد ذرائع اللہ نے دے دیے. جیسے مثلا بھائی، آپ ایک دفتر میں بیٹھے ہوں اور آپ نے 10 آدمیوں کی ڈیوٹی لگا دی کہ بھائی تم نے شہر کے فلاں دروازے پہ جو کچھ ہو مجھے آ کر بتلانا ہے. دوسرے کی ذمہ داری لگائی، بھائی تم فلاں چوک میں کھڑے ہو جاؤ، وہاں جو واقعات پیش آئیں تم نے آ کر مجھے بتانے ہیں. تیسرے کی دوسری جگہ ڈیوٹی لگائی کہ تم نے وہاں پر توجہ سے کھڑے رہنا، جو جو کچھ پیش ہو وہ آ کر تم نے مجھے خبر دینی ہے. تو جیسے یہ آپ کے ذرائع ہیں، ان کے ذریعے آپ کیا کریں گے؟ مختلف جگہوں کی خبریں آپ کو ملتی ہیں. تو اسی طرح نفس کو بھی اللہ نے ایسے ذرائع دے دیے جن کے ذریعے یہ کیا کرتا ہے؟ علم حاصل کرتا ہے. جیسے یہ آپ کے آدمی آپ کو خبریں دیتے تھے، علم دیتے تھے آپ کو مختلف باتوں کا، تو نفس بھی اس کو بھی اللہ نے مختلف آلات دیے بھائی. سورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو کلیات ایک ہیں، کلیات ایک ہیں جزیات. کلیات وہ جو کثیرین پر صادق آتے ہیں، آپ پڑھ چکے ہیں بھائی کلی اور جزی کیسے کہتے ہیں، اور جزی جو کثیرین پر صادق نہ آئے بھائی. تو یاد رکھیے، جو نفس ہے یہ کلیات کا بھی ادراک کرتا ہے اور جزیات کا بھی. یعنی ادراک کا کیا معنی؟ اس کا علم حاصل کا ہوتا ہے اس کو. کلیات کا بھی علم نفس کو چاہیے اور جزیات کا بھی علم چاہیے. بھائی کچھ تو کلیات ہیں، انسان ہے، حیوان ہے، کتاب ہے. دیکھو ہر کتاب پہ یہ صادق آ رہا ہے، تو یہ کتاب کیا ہوئی؟ کلی. تو کلیات کا بھی علم چاہیے، پھر جزیات کا علم بھی نفس کو چاہیے بھائی. جزیات کا علم بھی چاہیے، یہ زید ہے، یہ عمر ہے، یہ بکر ہے، یہ میری کتاب ہے، یہ اس کی کتاب ہے، یہ میری سائیکل ہے، یہ اس کی سائیکل ہے وغیرہ بھائی. تو کلیات کے ساتھ ساتھ کس کا علم چاہیے؟ جزیات کا بھی علم چاہیے بھائی. تو کلیات کے لیے، کلیات کے ادراک کے لیے، یوں کہیں کلیات کا ادراک نفس کرتا ہے بواسطہ عقل کے. کس کے واسطے سے؟ عقل. عقل کے ذریعے نفس کلیات کا ادراک کرتا ہے. یہ عقل ایک قوت دی اللہ نے بدن کو، یہ نفس کو، جس کے ذریعے وہ کس کا ادراک کرتی ہے؟ کلیات کا. عقل کے ذریعے کس کا ادراک ہوتا ہے؟ کلیات کا ادراک ہوتا ہے. اور جزیات کا بھی ادراک چاہیے یا نہیں چاہیے؟ جزیات کا بھی ادراک چاہیے.
تو اس کے لیے اللہ تعالی نے حواس خمسہ باطنہ دے دیے. کیا دے دیے؟ حواس خمسہ باطنہ دے دیے. ان کے ذریعے نفس جزیات کا ادراک کرتا ہے. پھر ان حواس کو, یہ جو حواس خمسہ باطنہ تھے, ان کو آگے حواس خمسہ ظاہرہ دے دیے. کیا دے دیے؟ جیسے آپ کا ایک مرکزی دفتر ہو اسلام آباد میں, دوسرا دفتر ہو لاہور میں, تو لاہور والے میں دفتر میں کئی جگہوں سے خبریں آئیں گی اور پھر یہاں سے کہاں جائیں گی؟ اسلام آباد. تو دیکھو واسطے کو آگے واسطہ دے دیا گیا. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اول مدرک کون ہے؟ نفس. اور نفس کو کلیات کا ادراک بھی چاہیے اور جزیات کا بھی. کلیات کا ادراک نفس کس کے ذریعے کرتا ہے؟ عقل کے ذریعے. اور جزیات کا ادراک بھی چاہیے, اس کا ادراک کس کے ذریعے کرتا ہے؟ حواس خمسہ باطنہ کے ذریعے. اور پھر حواس خمسہ باطنہ کو آگے اللہ نے کچھ آلات دے دیے, ان کا کیا نام ہے؟ حواس خمسہ ظاہرہ. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی اب حواس خمسہ ظاہرہ کون سے ہیں؟ بھائی یاد رکھیے, یہ آنکھیں, ان کے ذریعے ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں. تو کچھ چیزوں کا علم ہمیں دیکھنے سے ہوتا ہے, کچھ چیزوں کا علم ہمیں دیکھنے سے ہوتا ہے. کوئی کہے یا بتلائے یا نہ بتلائے, دیکھ کر ہی بہت سی چیزوں کا پتہ لگ جاتا ہے. رنگوں کا پتہ لگ گیا, لوگوں کا پتہ لگ گیا کہ یہ زید عمر ہے, بکر ہے, کون ہے, یہ گاڑی ہے یا سائیکل ہے, یہ کمرہ ہے یا یہ کتاب ہے وغیرہ, ہر چیز کا پتہ لگتا ہے دیکھنے سے. تو یہ ایک, یہ ہے آنکھیں. بھائی ان کے ذریعے جو چیزیں ہم دیکھتے ہیں, دکھائی دینے والی ہیں, ان کا علم آنکھوں کے ذریعے ہوتا ہے. تو ان آنکھوں میں اللہ نے قوت باصرہ رکھی ہے, دیکھنے کی طاقت. کیا رکھی ہے؟ قوت باصرہ. یہ لفظ آ رہے ہیں کتاب میں اس لیے سمجھا رہا ہوں. قوت باصرہ کیا معنی ہے؟ قوت باصرہ دیکھنے کی قوت. بصر دیکھنے کو کہتے ہیں بھیا, تو دیکھنے کی قوت. پھر اسی طرح ناک میں اللہ نے سونگھنے کی طاقت رکھی ہے. بھائی ناک سے کسی چیز سونگیں گے تو فوراً آپ کو پتہ لگ جائے گا یہ کیا چیز ہے, کون سی خوشبو ہے یا کون سا پھل ہے. آنکھیں بند ہوں, وہ پھل سونگ کر ہی آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ یہ کون سا پھل ہے یا کون سی خوشبو ہے. تو یہ سونگنے کی طاقت یہ کس میں رکھی ہے؟ اللہ نے ناک میں. اور اس کو کہتے ہیں قوت شامہ. کیا کہتے ہیں؟ قوت شامہ. میم مشدد ہے بھائی. آنکھ میں ہے قوت باصرہ اور ناک میں ہے قوت شامہ, سونگنے کی طاقت. تیسری ایک قوت ہے زبان میں اللہ نے رکھی, چکھنے کی قوت. زبان کے ذریعے چکھتے ہی کسی چیز کو ہمیں فوراً پتہ چل جاتا ہے یہ میٹھی ہے, کڑوی ہے, پھیکی ہے, کھٹی ہے وغیرہ, جو بھی ذائقہ ہو بھائی. تو یہ زبان میں قوت رکھی اللہ نے اور اس کا نام ہے قوت ذائقہ, چکھنے کی قوت. قوت ذائقہ. آنکھوں میں کون سی؟ قوت باصرہ. ناک میں کون سی؟ قوت شامہ. زبان میں کون سی؟ قوت ذائقہ بھائی. اور ایک قوت رکھی اللہ نے کانوں کے اندر سننے کی, اس کے ذریعے ہمیں آوازوں کا علم ہوتا ہے, کہیں شور ہو رہا ہے, کہاں شور نہیں ہو رہا, کون بولنے والا ہے. آنکھیں بند بھی ہو, زید آپ کے پاس بولے گا, فوراً سمجھ جائیں گے یہ میرا فلاں ساتھی زید ہے, یہ میرا فلاں ساتھی بکر ہے. تو دیکھیے جو ہم آوازیں سنتے ہیں یہ کان کے ذریعے سنتے ہیں. تو دیکھو کچھ چیزوں کا علم ہمیں کان سے ہو رہا ہے. خوشبو وغیرہ کا پتہ ہمیں آنکھوں سے نہیں چل سکتا, آوازوں کا پتہ ہمیں زبان سے نہیں چل سکتا. ہر ایک اپنے اپنے کام سر انجام دے رہا ہے. چکھنے کا علم, ذائقے کا علم صرف زبان ہی بتلائے گی, نہ ناک بتلا سکتی ہے, نہ کان, نہ آنکھیں بھائی. اور دیکھنے والی چیزیں جو ہے وہ آنکھ ہی دکھائے گی, کان نہیں دکھا سکتے بھائی. اور جو چیزیں سننے والی ہیں وہ
کانوں ہی سے پتہ لگے گا کسی اور سے نہیں. تو یہ کانوں کے اندر اللہ نے سننے کی طاقت رکھی ہے اور اس کو کہتے ہیں قوت سامعہ. کیا کہتے ہیں؟ قوت سامعہ. آنکھوں میں ہوئی قوت باصرہ, ناک میں ہوئی قوت شامہ, زبان میں ہوئی قوت ذائقہ اور کانوں میں ہوئی قوت سامعہ. اور پھر ایک پانچویں قوت ہے چھونے کی. کسی چیز کو ہم چھوئیں, ہاتھ لگائیں تو فوراً پتہ چل جاتا ہے یہ چیز ہموار ہے یا کھردری ہے, خشک ہے یا تر ہے, نرم ہے یا سخت ہے. تو بہت سی باتوں کا ہمیں چھونے سے ہی پتہ لگ جاتا ہے. اس کو کہتے ہیں قوت لامسہ. کیا کہتے ہیں؟ اور یہ ہاتھوں میں نہیں ہے صرف, یہ سارے بدن میں پھیلی ہوئی ہے. بھائی آپ کے بدن کے جس حصے پر بھی کوئی چیز لگتی ہے آپ کو فوراً پتہ لگ جاتا ہے. بھائی صورت سمجھ میں آگئی؟ بھائی تو قوت لامسہ سارے بدن میں پھیلی ہوئی ہے. تو یہ حواس خمسہ ظاہرہ ہیں بھائی, آنکھیں, ناک, کان, زبان اور پھر قوت لامسہ جو سارے بدن میں ہے. تو کون کون سی قوتیں ہوئیں؟ قوت باصرہ, قوت شامہ, قوت ذائقہ, قوت سامعہ اور قوت لامسہ. اب یاد رکھیے ان کے ذریعے جن چیزوں کا علم ہوگا ان کو کہیں گے محسوسات. کیا کہیں گے؟ ایک یاد رکھنا بھائی, کتابوں میں یہ لفظ آئے گا محسوسات کا لفظ, جگہ جگہ آئے گا محسوس یا محسوسات. عام طور پر محسوس صرف اس چیز کو کہتے ہیں جو آنکھوں سے نظر آئے. جو آنکھوں سے معلوم ہو یہ کتاب میرے سامنے ہے, آپ میرے سامنے ہیں, یہ کھڑکی میرے سامنے, یہ پنکھا میرے سامنے, یہ سب محسوسات میں سے ہیں. آپ بول رہے ہیں میں سن رہا ہوں, یہ نہیں محسوسات میں سے. کیونکہ محسوسات کسے کہتے ہیں؟ جو آنکھوں سے نظر آئے. کسے نظر آئے؟ آواز آنکھوں سے نظر آتی ہے بھائی, ذائقہ نظر آتا ہے, خوشبو نظر آتی ہے. تو یہ محسوسات میں سے نہیں. محسوسات صرف کیا ہیں؟ توجہ ہے سبق کی طرف. محسوسات کسے کہتے ہیں؟ جو آنکھوں سے نظر آئے ان کو محسوسات کہتے ہیں. اور یہ کتابوں میں بکثرت اسی معنی میں استعمال ہوتا ہے, کیونکہ عام لوگ محسوس اس کو کہتے ہیں جو آنکھوں سے نظر آئے. یہ عرفی معنی ہے, عادتاً لوگ اس کا یہی معنی سمجھتے ہیں. جب کہا جائے نا یہ تو ایک محسوس چیز ہے, وہ کیا معنی سمجھتے ہیں اس کا؟ نظر آنے والی چیز ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لیکن ایک محسوس یہ مناطقہ کے ہاں ہے بھائی, یہاں محسوس کا معنی وسیع ہے. اس میں یہ پانچوں حواس کے ذریعے, حواس ظاہرہ کے ذریعے جو جو ہمیں علم ہو رہا ہے وہ سب محسوسات میں سے ہیں. ان کے نزدیک جو چیزیں نظر آ رہی ہیں وہ بھی محسوسات سے, کیونکہ حواس خمسہ ظاہرہ سے معلوم ہو رہی ہیں نا. ان کے لیے جو بھی چیزیں معلوم ہوں گی وہ محسوسات میں سے ہوں گی, کیونکہ یہ حواس ہیں. حواس جمع ہے حاستن کی. یہ پانچ حواس ہیں تو ہر ایک کیا ہوا؟ حاصہ. اور اس حاصے کے ذریعے جو علم ہوگا وہ محسوس ہوگا. کیا ہوگا؟ محسوس. وہ محسوس بھائی. اچھا تو ان پانچ حواس خمسہ ظاہرہ کے ذریعے جن چیزوں کا علم ہوگا وہ محسوسات ہیں. عام لوگوں کے نزدیک تو صرف جو چیزیں آنکھوں سے نظر آئیں وہ محسوس ہیں, باقی چیزیں محسوس نہیں. لیکن مناطقہ و فلاسفہ کے ہاں جو آنکھوں سے نظر آئے وہ بھی محسوس, جو کانوں سے سنیں وہ بھی محسوس, جو زبان سے چکھیں اور علم ہوا وہ بھی محسوس, جو ناک سے سونگا خوشبو کا پتہ چلا یہ بھی کیا ہے؟ محسوس. چھونے سے کسی چیز کا پتہ چلا وہ بھی محسوس. ان سب کو وہ محسوس کہتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ اور کتابوں میں دونوں معنی میں یہ استعمال ہوتا ہے. زیادہ تر محسوس ظاہر کے معنی میں جو آنکھوں سے نظر ہے اس میں استعمال ہوتا ہے, لیکن کہیں کہیں یہ محسوس منطق کی کتابوں میں آئے تو پھر اس معنی میں ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہاں تک دیکھ لیجئے بھائی. محسوسات بھی کہتے ہیں اور حسیات بھی کہتے ہیں ان کو.
ورابعها المشاهدات، اور چوتھی قسم جو ہے ان کی مشاہدات ہیں، وہی قضایا یحکم فیہا بواسطۃ المشاہدۃ والاحساس، اور یہ ایسے قضایا ہیں جن میں حکم لگایا جاتا ہے مشاہدے اور احساس کے ذریعے، ہمیں کوئی چیز محسوس ہوتی ہے، وہی تنقسم الی قسمین، اور یہ مشاہدات جو ہیں تقسیم ہوتے ہیں دو قسموں کی طرف، الاول ما شوہد بإحدى الحواس الظاہرۃ، پہلی قسم وہ ہے جس کا مشاہدہ کیا جائے کس کے ذریعے، حواس ظاہرہ میں سے کسی ایک کے ذریعے، وہی خمسن، اور حواس ظاہرہ پانچ ہیں، الباصرۃ والسامعۃ والشامۃ والذائقۃ واللامسۃ، ویسمى ھذا القسم بالحسیات، اور یہ والے مشاہدات جو ہیں یہ اس کی یہ قسم کیا کہلاتی ہے، حسیات، جن کے ان کا پتہ کس سے چلتا ہے، حس سے چلتا ہے، حواس سے پتہ چلتا ہے، تو اس لیے ان کو کیا کہتے ہیں، حسیات۔ والثانی ما ادرک بالمدرکات من الحواس الباطنہ، اب حواس باطنہ کے بارے میں سمجھ لیں بھائی، پہلے یہ بات یاد رکھیے کہ ہمارے علماء اسلام حواس خمسہ باطنہ کو تسلیم نہیں کرتے، ہمارے علماء اسلام حواس خمسہ باطنہ کو تسلیم نہیں، حواس خمسہ ظاہرہ تو ظاہر ہیں ان کو تو مانتے ہیں، لیکن حواس باطنہ کو نہیں مانتے کہ نہیں یہ کوئی چیز نہیں، جبکہ میں نے بتلایا مناطقہ اور فلاسفہ کہتے ہیں کہ حواس خمسہ ظاہرہ کی طرح حواس خمسہ باطنہ بھی موجود ہیں، صورت سمجھ میں آ رہی، باطنہ بھی موجود ہیں، اور دلیل ان سے پوچھی جائے کیا دلیل ہے اس بات کی کہ حواس خمسہ باطنہ موجود ہیں، ہمیں دکھائی تو نہیں دیتے، تو دلیل یہ دیتے ہیں جو ابھی میں نے ذکر کر دی کہ اصل مدرک ہے نفس، اور نفس کلیات کا ادراک کس کے ذریعے کرتا ہے، عقل کے ذریعے، تو جزیات کا بھی ادراک کرنا چاہتا ہے، اس کے وہ بھی اس کو ضرورت ہے، تو جزیات کا ادراک تو عقل کے ذریعے نہیں ہوتا، پھر کس کے ذریعے ہوتا ہے، حواس خمسہ باطنہ کے ذریعے ہوتا ہے، تو وہ کہتے ہیں جزیات کا ادراک عقل نہیں کرتی، عقل صرف کس کا ادراک کرتی ہے، کلیہ، اور جزیات کا ادراک بھی چاہیے، تو اس کا ادراک کس کے ذریعے ہوتا ہے، حواس خمسہ باطنہ کے ذریعے، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، اس پر ہمارے علماء اسلام جواب میں کہتے ہیں کہ آپ کی دلیل تام نہیں، آپ کی دلیل پوری نہیں ہے، تو کوئی بات نہ ہوئی کہ جزیات کے ادراک چاہیے اور اس کے لیے حواس، وہ کہتے ہیں عقل، ہمارے علماء اسلام کہتے ہیں عقل جس طرح کلیات کا ادراک کرتی ہے اسی طرح جزیات کا بھی ادراک کرتی ہے، ہم آپ کی بات تسلیم نہیں کرتے، آپ نے کہا تھا عقل صرف کس کا ادراک کرتی ہے، کلیات کا، جزیات کا نہیں کرتی، ہم کہتے ہیں نہیں، عقل کلیات کا بھی ادراک کرتی ہے اور کلیات کا علم بھی اس کو حاصل ہوتا ہے، جزیات کا بھی یہ حاصل کرتی ہے، تو لہذا جب جزیات کا علم بھی اس کا ادراک عقل خود کر رہی ہے تو حواس خمسہ باطنہ کی کوئی ضرورت ہی نہ رہی بھائی، صورت سمجھ میں آ گئے، لیکن علماء محققین جو ہیں علماء اسلام میں سے، عام علماء تو انکار کرتے ہیں لیکن جو علماء محققین ہیں علماء اسلام میں سے وہ حواس خمسہ باطنہ کو تسلیم کرتے ہیں، علماء محققین کیا کرتے ہیں، خمسہ باطنہ کو تسلیم کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ حواس خمسہ باطنہ کو اگر تسلیم کر لیا جائے تو اس سے اسلام پر کوئی قدغن نہیں پڑتی، اسلام پہ کوئی اعتراض وغیرہ نہیں پڑتا، اگر تسلیم کر لیں تو اسلام پہ تو کوئی اعتراض نہیں پڑتا بھائی، بلکہ اس سے اللہ کی قدرت مزید جلوگر ہوتی ہے بھائی، کہ دیکھو اللہ نے جس طرح حواس ظاہرہ بنایا ہے اسی طرح اللہ نے حواس خمسہ باطنہ بھی بنایا ہے، تو اس سے تو اللہ کی قدرت مزید جلوگر ہوتی ہے کہ اللہ کی کیسی کیسی قدرتیں ہیں بھائی، اور نیز وہ لکھتے ہیں
کہ یہ ایک عقلی بات ہے جس کا تعلق عقل سے ہے کہ حواس خمسہ باطنہ ہیں یا نہیں. یہ کیا ہے؟ یہ کوئی شرعی بات نہیں، شرعی حکم یا شرعی فیصلہ نہیں ہے، یہ تو ایک عقل کے ذریعے ایک بات طے کی ہے. فلاسفہ کہتے ہیں، عام علماء اسلام کہتے ہیں نہیں. تو یہ ایک عقلی بات ہے، اور عقلیات میں ضروری نہیں کہ علماء اسلام کی بات ہی حق ہو، ہو سکتا ہے فلاسفہ کی بات بھی تو حق ہو سکتی ہے، کیونکہ اس کا تو شریعت سے تعلق نہیں ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں لہذا حواس خمسہ باطنہ کو تسلیم کرنے میں کوئی خرابی نہیں، بلکہ اس سے اللہ کی اور مزید قدرت جو ہے جلوہ گر ہوتی ہے، اور اللہ کی قدرتیں ظاہر ہوتی ہیں، اور لہذا وہ ان کو تسلیم کرتے ہیں. بھائی کہ یہ ایک عقلی بات ہے، اور عقلیات کے اندر ضروری نہیں علماء اسلام کی بات ہی برحق ہو، بلکہ ہو سکتا ہے اس میں فلاسفہ کی بات بھی برحق ہو سکتی ہے. اور تو یہ مختصرا میں نے بیان کر دی بھائی تفصیل. اب یاد رکھیے، یہ جو حواس خمسہ باطنہ کا بیان، بھائی حواس خمسہ باطنہ کا بیان بڑا لطیف ہے بھائی، بڑا لطیف بیان ہے ان کا. انسان حیران ہوتا ہے اللہ کی قدرتوں پر. بھائی یاد رکھیے، جو انسانی دماغ ہے، دماغ جو سر کے اندر دماغ موجود ہے، یہ اس کے تین خانے ہیں، تین. ایک آگے والا حصہ اس کا جو ماتھے کے قریب آیا ہوا ہے سر کے اندر، ایک درمیان والا، اور ایک پیچھے آخری حصہ. بھائی تو تین خانے ہوئے، ایک مقدم، ایک مؤخر، اور ایک وسط میں ہوا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تین خانے ہیں. تو ان میں جو مقدم خانہ ہے، جو آگے کی طرف پہلا خانہ ہے، اس میں حصے مشترک اور خیال جو ہیں، یہ دو قوتیں اللہ نے رکھی. بھائی حواس خمسہ باطنہ میں سے پہلے خانے میں پہلے دونوں ہیں. بھائی کون کون؟ حصے مشترک اور خیال. حصے مشترک اور خیال. یہ جو حصے مشترک ہے نا، حصے مشترک، یہ مرکزی دفتر ہے حواس خمسہ ظاہرہ کے لیے. یہ حصے مشترک کیا ہے؟ یہ مرکزی دفتر ہے حواس خمسہ ظاہرہ کے لیے. حواس خمسہ ظاہرہ سے جو علم آئے گا، کچھ چیزوں کو ہم دیکھ رہے ہیں، کچھ کو سونگ رہے ہیں، کچھ کو سن رہے ہیں، کچھ کو چکھ رہے ہیں، یہ سارا ادراک یہ حصے مشترک کرتی ہے، پھر یہاں پہنچتا ہے. بھائی ان چیزوں کا ادراک کون کرتی ہے؟ حصے مشترک. یہ مرکزی دفتر ہے، یہ خبریں وصول کرتا ہے سب سے. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ بھائی یوں سمجھو یہ ایک حوض ہے، ایک بڑا تالاب ہے، جس میں پانچ نہریں آ کر گر رہی ہیں. پانچ نہروں کے ذریعے اس میں پانی آ رہا ہے. بھائی یعنی علم، وہ جو علم، جو پانچ نہریں یعنی پانچ حواس ظاہرہ سے حاصل ہو رہا ہے، وہ پانی بالآخر آ کر کہاں گرتا ہے؟ حصے مشترک میں آ کر گرتا ہے. تو یہ ایک حوض ہے جس میں پانچ نہریں آ کر گر رہی ہیں، اور یہ علم لے کر آ رہی ہیں مختلف چیزوں کا. بھائی پانچوں نہریں، بھائی کوئی آوازوں کا علم ہے، کوئی دیکھنے جانے والی چیزوں کا علم ہے، کوئی چکھی جانے والی چیزوں کا علم وغیرہ. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ ہے حصے مشترک. اور اس کے ساتھ ہی پھر خیال ہے. بھائی دوسری قوت خیال ہے. خیال جو ہے نا گودام ہے، گودام، سٹور ہاؤس. یہ جو حصے مشترک میں علوم آ گئے، آپ نے زید کو دیکھا، آپ نے زید سے کوئی شعر وغیرہ سن لیا یا باتیں سن لیں، یا آپ نے کوئی کھانا کھایا اس کا ذائقہ چکھا، یہ سارے علم کہاں آئے تھے؟ حصے مشترک میں.
حصے مشترک ان کا ادراک کر رہی ہے ان حواس خمسہ ظاہرہ کے ذریعے. بھائی حصے مشترک کیا کر رہی ہے؟ ان چیزوں کا ادراک. لیکن پھر جب یہ چیزیں سامنے سے ہٹ گئیں, ختم ہو گئیں, زید چلا گیا, باتیں اس کی ختم ہو گئیں, وہ کھانا ختم ہوا, آپ تو ادراک نہیں کر رہے حصے مشترک, وہ چیزیں ہیں ہی نہیں اس وقت. تو حصے مشترک جب ادراک کر رہی کرتی ہے تو اس کے بعد جو جو علم اس نے پایا ہوتا ہے, جو اس کو ملا ہوتا ہے, اس سارے کو اٹھا کر وہ خیال میں محفوظ کرتی چلی جاتی ہے. کیا کرتی ہے؟ خیال گودام ہے, سٹور ہاؤس ہے. حصے مشترک کیا کرتا ہے؟ اس کے اندر جو جو یہ جو صورتیں حاصل ہوئیں, کوئی خوشبو کی صورت ہے, کوئی آوازوں کی صورت ہے, کوئی دیکھی جانے والی چیزوں کی صورت ہے, کوئی ذائقوں کی صورتیں, یہ ساری صورتیں جو اس کو حاصل ہو رہی ہیں یہ ان کو محفوظ کر دیتی ہے. کس میں؟ خیال. چنانچہ آپ جب وہ گھر بھی چلے گئے, آپ کو پھر زید کی یاد آئی کہ وہ میرا بڑا اچھا ساتھی ہے. یہ کہاں سے آئی بات؟ یہ وہ گودام سے آئی ہے بھائی, حصے مشترک سے نہیں. وہاں ختم ہو گئی بات, گزر گئی. یہ کہاں سے آئی؟ یہ وہ خیال کے اندر محفوظ تھی. یا آپ کو اس کی بات یاد آ گئی کہ اس نے یوں کہا تھا, زید نے اس طرح بات کی تھی. یہ کہاں سے؟ ابھی تو وہ بات نہیں کر رہا, یہ کہاں سے آئی؟ خیال سے آئی. یہ وہ سٹور ہاؤس کے اندر یہ چیزیں محفوظ پڑی ہیں. پھر یہ خیال کسی کا, یہ قوت کسی کی قوی ہوتی ہے, کسی کی ضعیف. کسی کو جلدی باتیں بھول جاتی ہیں, کسی کو بڑے عرصے تک یاد رہتی ہیں. بھائی تو یہ سٹور ہاؤس کے جتنا قوی ہوگا اتنی باتیں آپ کو یاد رہیں گی. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی یہ خیال ہے. یہ تو تھا دماغ کے اگلے حصے میں. دماغ کا ایک درمیان والا حصہ ہے, پھر ایک پیچھے والا حصہ. پیچھے والے حصے میں بھی دو قوتیں ہیں, ایک وہم اور ایک حافظہ. ایک کیا ہے؟ وہم اور ایک حافظہ. وہم قوت, واہمہ جو ہے یہ معانی جزیہ کا ادراک کرتی ہے. کس کا؟ حصے مشترک تو محسوسات کا ادراک کرتا تھا نا. حصے مشترک کس کا ادراک کرتا تھا؟ وہی حواس خمسہ ظاہرہ والا علم وہاں کی گرتا تھا, کوئی اور علم تو نہیں آتا تھا. اور وہ کون سا, ان کو کیا کہتے تھے؟ محسوسات. تو وہاں سے محسوسات کی صورتیں آتی تھیں. اور کچھ تو معانی ہے جن کی کوئی صورت ہی نہیں. بہادری ہے, بزدلی ہے, خوشی ہے, غم ہے, بھوک ہے, پیاس ہے, ان چیزوں کی کوئی صورت ہوتی ہے؟ ان کا پتہ نہ آنکھوں سے چل سکتا ہے, نہ کانوں سے, نہ ناک سے, نہ زبان سے, نہ چھونے سے. تو یہ کچھ معنی جزیہ بھی ہیں بھائی. ایک معنی کلیہ ہیں, ایک معنی جزیہ ہیں. ایک خوف ہے مطلق, خوف کسے کہتے ہیں؟ خوشی کسے کہتے ہیں؟ غم کسے کہتے ہیں؟ یہ کلیہ ہے, کلی ہیں, اس کی بات نہیں کر رہے. ان کا ادراک عقل کرتی ہے, عقل کلیات کا ادراک. ایک معنی جزیہ ہیں, یعنی جن کا ادراک حواس ظاہرہ کے ذریعے تو نہیں ہوتا, لیکن ہے وہ جزی معنی. وہ کیا ہیں؟ جزی معنی. مثلا زید سخی ہے, یہ عام سخاوت ہے یا زید کی سخاوت ہے؟ زید, یہ جزی معنی ہے. کیا ہے؟ یا جیسے بکری نے بھیڑیے کو دیکھا اور ڈر گئی, اب خوف آیا, لیکن عام قسم کا خوف ہے یا اس بھیڑیے کا, ایک خاص بھیڑیے کا اسے خوف آیا؟ یہ معنی جزی ہے بھائی. یہ کیا ہے؟ ایک جزی خوف ہے, جزی خوف بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یا اسی طرح آپ کو بھوک لگتی ہے, ایک مطلق بھوک ہے, ایک آپ کہہ رہے ہیں مجھے بھوک لگ رہی ہے اس وقت, محسوس کرتے ہیں بھائی, یا مجھے خوشی ہے, یا مجھے کیا ہے؟ غم. ایک تو غم مطلق ہے, دنیا کا جو بھی غم ہوگا ہم کہیں گے یہ غم ہے. ایک آدمی خود اس وقت کیا ہوتا ہے, مثلا خوشی کی حالت میں ہے, تو یہ ایک جزی خوشی ہوئی, کلی خوشی نہیں بلکہ جزی خوشی. بھوک ہے اس وقت, مثلا ایک آدمی کہتا ہے مجھے بھوک ہے, یہ جو محسوس کر رہا ہے یہ کلی بھوک ہے یا ایک جزی بھوک ہے؟
جزی بھوک ہے. تو یہ جو معانی جزیہ ہیں ان کا ادراک وہم کرتا ہے. کون کرتا ہے؟ وہم. یہ والی قوت جو ہے قوت واہمہ ان کا ادراک کرتی ہے. اور پھر اس کے لیے بھی سٹور ہاؤس چاہیے. کیا چاہیے؟ جہاں یہ چیزیں محفوظ کر سکے, جن چیزوں کا ادراک یہ کر رہی ہے ان کو محفوظ تو رکھے پھر بھائی. چنانچہ اس کے لیے پھر وہ سٹور ہاؤس جو ہے وہ حافظہ ہے. کیا ہے؟ حافظہ ہے. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ حافظہ ہے. اور وہ پھر حافظے کے اندر باتیں محفوظ ہوتی چلی جاتی ہیں. تو حصے مشترک میں علم آتا ہے کہاں سے؟ حواس ظاہرہ سے. اور پھر وہ کہاں محفوظ کرتی ہے؟ خیال میں. اور وہم میں کون سی چیزوں کا علم آتا ہے؟ کن چیزوں کا وہ ادراک کرتا ہے؟ معانی جزیہ کا. حصے مشترک کن کا ادراک کرتی تھی؟ محسوسات کے, صورتوں کا. صورتوں کا وہ صورتوں کا علم حاصل کرتی کا ادراک کرتی تھی صورتوں کا. اور یہ معانی کا ادراک کرتی ہے. وہم اور حصے مشترک میں یہ فرق ہے. حصے مشترک صورتوں کا ادراک کرتی ہے اور وہم معانی کا ادراک کرتا ہے, لیکن ہوتے جزی ہی ہیں کلی نہیں. اور پھر ان کو کہاں محفوظ کرتا ہے؟ حافظے کے اندر. کہاں محفوظ کر لیتا ہے؟ حافظے کے اندر. تو اول مقدم میں دماغ میں دو قوتیں آئیں, حصے مشترک اور خیال. اور مؤخر دماغ میں بھی دو قوتیں اللہ نے رکھی. کون سی؟ وہم اور حافظہ. حافظہ اسی کو ذاکرہ بھی کہتے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ حافظہ کسی کا کمزور ہوتا ہے بھائی, اسی طرح تو کہتے ہیں حافظہ کمزور ہے. حافظہ کمزور ہے وہ یہ والا, یہ سٹور ہاؤس جو ہوتا ہے نا اس میں کمی ہوتی ہے, یہ قوی نہیں ہوتا. اور یہ جو درمیان والا خانہ ہے دماغ کا, اس کے اندر ہے قوت متصرفہ. قوت متصرفہ جوڑ توڑ والا کام کرتی ہے. کیا کرتی ہے؟ یہ دونوں سٹور ہاؤس سے چیزیں لیتی ہے اور ان کو جوڑ توڑ کر نئی چیزیں بناتی ہے. کبھی جوڑتی ہے کبھی توڑتی ہے. مثلا انسان, زید کو دیکھا ہوا یا نہیں دیکھا ہوا آپ نے؟ جی فرض کریں آپ کا ایک دوست ہے. زید کیا ہے؟ دوست ہے. آپ اس کو سے ملتے رہتے ہیں, آپ نے اس کو دیکھا ہوا ہے. ذرا تصور کرو زید کا سر کٹا ہوا ہے اور یہ سر کٹا زید تیزی سے دوڑتا ہوا جا رہا ہے. تصور کر لیا؟ دوڑتا ہوا, تیز دوڑتا ہوا جا رہا ہے کہ نہیں بھائی؟ یہ کام کس نے کیا؟ یہ توڑ والا. انسان تو بغیر سر کے نہیں ہوتا. یہ سر کو توڑ کر الگ کر کے پھر بھی اس کو دوڑا دیا, یہ کس نے کام کیا؟ یہ قوت متصرفہ نے کیا, یہ توڑ والا کام ہے. کبھی جوڑ والا کام کرے گی بھائی. یہ زید کا تصور کریں ذرا, اس کے کندھے پر دو سر لگے ہوئے ہیں بھائی. کر لیا تصور بھائی؟ یہ جوڑ والا کام کس نے کیا؟ قوت متصرفہ نے کیا. سمجھ میں آیا؟ تو یہ فرضی چیزیں بناتی ہے وغیرہ. اور انسان کا تو ایک سر ہوتا ہے, اس نے ایک اور سر کو ساتھ جوڑ دیا اور اس کی صورت دکھا دی آپ کو. یہ قوت متصرفہ کرتی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی؟ کبھی اندھیرے میں آپ رسی سے ڈر جاتے ہیں, رسی سے ڈر جاتے ہیں, یوں لگتا ہے یہ تو حرکت کر رہی ہے, شاید سانپ ہے. یہ کام کس نے کیا؟ قوت متصرفہ نے. دماغ سے دو چیزیں اس نے اٹھائیں, ایک یہ رسی کی صورت جو آپ دیکھ رہے تھے, دوسری طرف سانپ کی حرکت وغیرہ, اور دونوں کو ملا کر آپ کی پیش کر دیا آپ کے سامنے. آپ ڈر گئے کہ شاید یہ سانپ ہے اور واقعی حرکت کر رہا ہے بھائی. تو یہ کون کرتی ہے قوت متصرفہ؟ یہ تھے حواس خمسہ باطنہ بھائی. حواس خمسہ باطنہ, دیکھو کتنا لطیف بیان. انسان حیران ہوتا ہے اللہ کی قدرتوں پر بھائی. اب دیکھیے کتاب پر بھائی.
والثانی ما ادرک بالمدرکات، اور دوسری قسم وہ ہے مشاہدات کی جس کا ادراک کیا جائے بالمدرکات، کس کے ذریعے ادراک کیا جائے؟ مدرکات، مدرک ادراک کرنے والا، یہ حواس کے سارے کیا ہیں؟ مدرک ہیں، ادراک کرنے والے ہیں، جن کا ادراک کیا جاتا ہے بالمدرکات، مدرکات کے ذریعے، من الحواس الباطنتی، یہ من بیان ہے مدرکات کا، یعنی کہ حواس مدرکات کون ہے؟ یہ حواس باطنہ ہے، وہ چیزیں جن کا ادراک کیا جاتا ہے مدرکات یعنی حواس باطنہ کے ذریعے، التی ہی ایزن خمسن، کہ یہ بھی جو ہیں پانچ ہیں، الحس المشترک، تو ایک قسم کیا ہے؟ حس مشترک، المدرک للصوری، جو ادراک کرنے والی ہے صورتوں کا، والخیال، اور دوسری قسم کیا ہے؟ خیال، التی ہی خزانۃ اللہ، جو اس کا خزانہ ہے، اس کا کیا ہے؟ خزانہ، محفوظ کرنے والا، سمجھ میں آیا بھائی؟ والوہم، اور تیسری قسم کیا ہے؟ وہم ہے، المدرک للمعانی الشخصیت والجزئیت، جو ادراک کرنے والا ہے معانی شخصیہ اور جزئیہ، معانی شخصیہ اور جزئیہ بھائی، یعنی مراد وہی جزئیہ ہیں بھائی، تو وہم جو ہے معانی جزئیہ کا ادراک کرتا ہے، والحافظۃ التی ہی خزانۃ للمعانی الجزئیت، اور حافظہ جو ہے یہ خزانہ ہے کس کا؟ معنی جزیہ کا، اس میں وہ محفوظ کرتا ہے معنی جزیہ کو، والمتصرفۃ التي تتصرف فی الصور والمعانی، اور قوت متصرفہ وہ ہے جو تصرف کرتی ہے، رد و بدل کرتی ہے، فی الصور والمعانی، صورتوں میں اور معانی میں، بالتحلیل والترکیب، تحلیل اور ترکیب کے ذریعے، تحلیل کا معنی توڑنا، جدا جدا کرنا، ترکیب کا معنی جوڑنا، مرکب کرنا، تو یہ تصرف رد و بدل کرتی ہے صورتوں اور معانی میں، توڑ اور جوڑ کے ذریعے، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ دیکھو دونوں سے چیزیں لیتی ہے، خیال سے بھی چیزیں لیتی ہے صورتیں، خیال سے کیا لیتی ہے؟ صورتیں، اور حافظے سے کیا لیتی ہے؟ معانی لیتی ہے، اور پھر ان کو ملا کر نئی چیزیں دکھاتی ہے، وَيُسَمَّى هَذَا الْقِسْمُ بِالْوِجْدَانِيَاتِ، اور مشاہدے کی اس قسم کو وجدانیات کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ وجدانیات کہتے ہیں بھائی، ومدرکات العقل الصرفی، اور وہ جو مدرکات، مدرک مد عقل ہے، مدرک ادراک کرنے والی، علم حاصل کرنے والی، اور جس چیز کا علم حاصل کیا وہ کیا ہے؟ مدرک ہے، اس میں مفعول مدرک، تو مدرکات و مدرکات العقل الصرفی، صرف عقل کے جو مدرکات ہیں بھائی، عقل کس کے ادراک کرتی تھی؟ کلیات کا، وہی بیان کرنے لگے، کہتے ہیں وہ مدرکات العقل الصرفی، اور محض عقل کے جو مدرکات ہیں، عن الکلیات، یعنی کہ کلیات، غیر مندرج فی ہذا القسم، وہ درج نہیں ہے اس قسم میں، وہ درج، وہ داخل نہیں ہے اس قسم میں، کیونکہ عقل تو کلیات کا ادراک کر رہی ہے، اور یہ چیزیں کس کا ادراک کرتی ہیں؟ جزئیات، تو وہ ان کے اندر داخل نہیں ہے بھائی یہ وجدانیات میں. مثال القسم الثانی، دوسری قسم کی مثال کیا ہے؟ کہتے ہیں کما حکمنا، جیسے ہم حکم لگائیں، بأن لنا جوعا او عطشا، کہ ہمیں بھوک ہے یا ہمیں پیاس ہے، تو دیکھو یہ معانی کا ادراک ہو رہا ہے، صورتوں کا ادراک نہیں، جبکہ ظاہری چیزوں کو دیکھیں وہ صورتوں کا ادراک ہے بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.